बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ प्रोफेसर आबिद मुनीर। अच्छा, ऐसा है कि आप ये सोच रहे होंगे कि मैं आज आपको केमिस्ट्री या कोई फ़िज़िक्स पढ़ाने लगा हूँ, जैसा कि आप यहाँ गिलास में पानी देख रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। इंग्लिश में भी ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं, ख़ास तौर पे ग्रामर के अंदर, जिनको हम प्रैक्टिकली एक्टिविटी बेस्ड करवा सकते हैं। और मैंने आज ग्रामर का एक सबसे जो मुश्किल और डिफ़िकल्ट टॉपिक है, जो कि प्रेपोजिशन है, तो प्रेपोजिशन का टॉपिक मैंने सेलेक्ट किया है, क्योंकि हमारे बच्चे स्कूल लेवल से लेके कॉलेज यूनिवर्सिटी लेवल तक प्रेपोजिशंस को हमेशा क्रैम करते हैं, यानी कि रट्टा लगाते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर हम इसको एक्टिविटी बेस्ड करवा दें तो बच्चों को बिल्कुल इसमें मुश्किल पेश नहीं आएगी। जैसा कि देखें, आप ये देख रहे हैं गिलास में ये पानी है, तो हम कहेंगे कि देयर इज़ वाटर इन द गिलास। अगर हम इस पानी को, इसमें फर्दर पानी उड़ेलें, जैसे कि ये देखें, पोर सम वाटर इनटू द गिलास, यानी कि जब ये पानी की मूवमेंट होगी, अगर ये पहले से है तो ये इन है, जब हम मूवमेंट के साथ हम यहाँ पे पानी डालेंगे इस गिलास में, तो ये क्या हो जाएगा, इनटू हो जाएगा। तो इसका यानी कि आपने एक फ़र्क सीखा कि इन कब इस्तेमाल होता है और इनटू कब इस्तेमाल होता है। यही देखें कि जैसे कि ये किताब जो है ये टेबल पर है, तो हम इसे क्या कहेंगे, ऑन द टेबल। और मैं, क्योंकि ये मेरे लिए टारगेट प्लेस है टेबल, तो मैं क्या हूँ, मैं एट द टेबल हूँ। ये किताब क्या है जी, ऑन द टेबल है, और मैं क्या हूँ, एट द टेबल हूँ। अगर हम इस किताब को ऐसे फेंकते हैं, ये देखें, ये अप है तो ये गिरेगी तो क्या हो जाएगी, तो दिस इज़ अ बुक फेल अपॉन द टेबल, तो ये अपॉन है। और अगर मैं इसको लापरवाही से ऐसे फेंकूं, थ्रू द बुक ऑन टू द टेबल, अब आपने देखें, इस एक्टिविटी बेस से आपने कितने प्रेपोजिशन सीख लिए, इनटू, ऑन, एट द टेबल और ऑन टू द टेबल। तो दिस इज़ एक्टिविटी बेस्ड। तो आज का जो टॉपिक है प्रेपोजिशन, सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि प्रेपोजिशन मुश्किल क्यों होते हैं, वाई द प्रेपोजिशंस आर डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड। इसमें वाकई ही ऐसी चीज़ें हैं जो कि इस टॉपिक को या इस बात को, प्रेपोजिशन को क्या कर देती हैं, मुश्किल बना देती हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखें कि इसके सबसे पहले ये देखें कि प्रेपोजिशन जब हम सेंटेंस में इस्तेमाल करते हैं, तो हमने ये देखना होता है कि इसके बाद जो आने वाला ऑब्जेक्ट है, जो नाउन है, वो कौन है। उस नाउन या ऑब्जेक्ट को देखकर बाज़ औक़ात हम प्रेपोजिशन इस्तेमाल करते हैं। ऐसा हर वक्त हम नहीं कर सकते, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम उस ऑब्जेक्ट को देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक सेंटेंस देखें, आई शैल विज़िट यू, यहाँ पे हमने फिल इन द ब्लैंक्स छोड़ दिए, मंडे। अब मंडे आपको पता है डे के साथ हम ऑन इस्तेमाल करते हैं, और मंथ के साथ हम इन इस्तेमाल करते हैं। तो मतलब ये हुआ कि यहाँ पर हम जो प्रेपोजिशन लगा रहे हैं वो बाद में आने वाले ऑब्जेक्ट को देख कर लगा रहे हैं। अब यहाँ पे मिसाल के तौर पर, आई शैल मीट यू एट द एयरपोर्ट, एयरपोर्ट की वजह से हम यहाँ पे क्या प्रेपोजिशन लगाएंगे, एट इस्तेमाल करेंगे। तो पहली बात जो आपके जहन में आई कि प्रेपोजिशन को जब हम इस्तेमाल करते हैं तो हम उसके बाद आने वाले ऑब्जेक्ट को देखकर यूज़ कर रहे होते हैं। अच्छा, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम प्रेपोजिशन इस्तेमाल करते हैं पीछे आने वाले वर्ब के मुताबिक। ये देखें, ये समझना और पढ़ना ये आसान है, बट दिस इज़ वेरी डिफ़िकल्ट। वाई इज़ इट डिफ़िकल्ट? वो ऐसा है कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम जब कोई एक वर्ब इस्तेमाल करते हैं, उस वर्ब के साथ एक से ज़्यादा प्रेपोजिशन इस्तेमाल हो रहे होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैंने एक वर्ब ली है, दैट इज़ डाई। अब डाई के साथ बाई भी इस्तेमाल होता है, इन भी इस्तेमाल होता है, ऑफ, फ्रॉम, ओ डबल एफ, आउट और डाउन भी इस्तेमाल होते हैं, और मे भी कुछ और भी इस्तेमाल हो सकते हैं। तो अब ये देखें, डाई के साथ जब हम बाई लगाते हैं तो ये डाई का मतलब तो ज़ाहिर बात है मरना है। अब ज़ाहिर से मरेगा तो डाई बाई लगा देंगे, एक्सीडेंट में मरेगा तो डाई इन इस्तेमाल करेंगे, अगर वो बीमारी भूख प्यास से मरेगा तो डाई ऑफ लगा देंगे, डाई फ्रॉम लगा देंगे। अगर कोई बीमारी है और वो एक एक करके वक्त के साथ विद द पैसेज ऑफ टाइम कोई चीज़ ख़त्म हो रही है, वो हम ओ डबल एफ
آف استعمال کریں گے. کوئی چیز بالکل صفحہ ہستی سے ود دا پیسج آف ٹائم نان ایگزسٹ ختم ہو چکی ہے. جیسے کہ ڈائناسورز ہیں تو ڈائناسورس ڈائیڈ آؤٹ. تو ڈائی ڈاؤن کا مطلب ہوتا ہے کم ہونا. مطلب یہ ہے کہ یہ کیوں مشکل ہے پریپوزیشن. آپ نے نہ صرف اس ورب کو یاد کرنا ہے بلکہ اتنے سارے ڈیفرنٹ پریپوزیشنز جو اس کے ساتھ استعمال ہو رہے ہیں ود ڈیفرنٹ کانٹیکسٹ، اس کانٹیکسٹ کو ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے. نہیں تو آپ کوئی بھی استعمال کر دیں گے جو کہ غلط ہو جائے گا. تو اس لیے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ جو ورب ہے، ورب والے جو پریپوزیشن ہیں، دا پریپوزیشن وچ آر یوزڈ ود دا ورب، اور ورب کے ساتھ استعمال کرنے کے لیے ہمیں سچویشن کانٹیکسٹ دیکھنا پڑتا ہے. تو دوسری ڈیفیکلٹ چیز پریپوزیشن کے بارے میں یہ ہو گئی جو میں نے آپ کو بتائی. تیسری چیز کی طرف ہم جاتے ہیں کہ ایک اور پرابلم دیٹ از برٹش اور امریکن انگلش میں فرق ہے. دیکھیں برٹش انگلش میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم کوئی اور پریپوزیشن استعمال کر رہے ہوتے ہیں اور امریکن انگلش میں ہم کوئی اور پریپوزیشن استعمال کر رہے ہوتے ہیں. تو جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹ کیا ہوتا ہے، اسٹوڈنٹ کنفیوز ہوتا ہے. وہ ٹیچر سے کہتا ہے کہ سر فلاں کتاب میں تو میں نے پڑھا تھا کہ یہاں پہ آن استعمال ہونا ہے اور آپ آج مجھے بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ ایٹ استعمال ہونا ہے. تو اس کی بیسک وجہ جو ہوتی ہے وہ یہی فرق ہوتا ہے کہ وہ برٹش اور امریکن ڈفرینس ہوتا ہے. یہ پھر ہمارا فرض ہوتا ہے کہ ہم بچے کو یہ بتا دیں. جیسا کہ آپ یہ دیکھیں کہ برٹش انگلش میں ہم ویکینڈ کے ساتھ ہم ایٹ استعمال کرتے ہیں اور امریکن انگلش میں ہم ویکینڈ کے ساتھ آن استعمال کرتے ہیں. دونوں ہی کریکٹ ہیں. اور اسی طرح آپ یہ دیکھیں ہم راؤنڈ استعمال کرتے ہیں برٹش انگلش میں اور اراؤنڈ استعمال کرتے ہیں ہم امریکن انگلش میں. جیسے آپ نے ایک مشہور جملہ سنا ہوا ہے، جیسے کہ ہم کہتے ہیں دا ارتھ ریوالوز راؤنڈ دا سن، دا ارتھ ریوالوز اراؤنڈ دا سن. بوتھ آر کریکٹ. فرق یہ ہے کہ یہ برٹش انگلش میں یا امریکن انگلش میں. یہی فرق آپ یہ دیکھیں ٹورڈز کے ساتھ دیکھیں ہم ایس استعمال کرتے ہیں برٹش انگلش میں، امریکن انگلش میں ہم ایس استعمال نہیں کرتے. جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کلیئرنگ ان دا اسکائی کے اندر جو آپ کا سیکنڈ لیسن ہے فرسٹ ایئر کا، اس میں اس نے یہ استعمال کیے کیونکہ ہی از این امریکن رائٹر. تو تیسری بات یہ ہو گئی کہ پریپوزیشن اس وجہ سے بھی ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں کہ امریکن اور برٹش انگلش کا فرق جو ہے وہ ہمیں کیا کر دیتا ہے، ڈسٹرب کر دیتا ہے اسٹوڈنٹس کو. اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے سی کے بعد ہم اس ڈی کو دیکھیں جی. فورتھ پوائنٹ دیٹ از پارٹس آف اسپیچ. یہ بھی ایک بہت بڑا المیہ ہے انگلش گرامر کے اندر کہ جیسے ہی اس کا پارٹس آف اسپیچ چینج ہوگا تو پریپوزیشن چینج ہو جائے گا. لیکن لفظ ایک ہی ہے. بعض اوقات وہی لفظ ہمارے پاس ایز اے ورب یوز ہو رہا ہوتا ہے اور بعض اوقات وہی لفظ ہمارے پاس ایز اے ناؤن استعمال ہو رہا ہوتا ہے. اور جیسے ہی اس لفظ کا پارٹس آف اسپیچ چینج ہوگا ساتھ پریپوزیشن چینج ہو جائے گا. اب بچہ کتنی چیزوں کو، اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کتنی چیزوں کو ذہن میں رکھے. جیسا کہ ہم یہاں پہ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ ہمارے پاس لفظ ہے پرائڈ. ہی ٹیکس گریٹ پرائڈ ان ہز چلڈرنس اچیومنٹس. یہاں پہ پرائڈ بطور ناؤن استعمال ہوا ہے. اس وجہ سے جب پرائڈ ایز اے ناؤن استعمال ہوگا تو ہم اس کے ساتھ پریپوزیشن ان استعمال کریں گے. اور یہاں پہ دیکھیں یہ جو پرائڈ ہے ہم اس کو بطور ورب استعمال کریں. جیسے ہم نے اس کو بطور ورب یوز کیا، ہم نے اس کے ساتھ ریفلیکسو پروناؤن بھی یوز کیا اور اس کے ساتھ ہم نے آن استعمال کیا. اوپر ہم نے ان استعمال کیا، یہاں پہ ہم نے شی پرائڈز ہر سیلف آن بینگ اے گڈ لسنر. تو آپ کو یہ پتہ چلا کہ چوتھی بات پریپوزیشن کو جو مشکل بنانے والی چیز ہے وہ یہ بھی ہے کہ پارٹس آف اسپیچ چینج ہونے کی وجہ سے، پارٹس آف اسپیچ کے بدلنے کی وجہ، جیسے ہم کیور ہے ہمارے پاس لفظ کیور. اب کیور کو جب ہم ایز اے ناؤن استعمال کرتے ہیں ہم اس کے ساتھ فار استعمال کرتے ہیں، لیکن جیسے ہی ہم اس کو ایز اے ورب استعمال کریں گے ہم اس کے ساتھ آف استعمال کریں گے. ڈو یو ہیو دا کیور فار دس ڈیزیز؟ ہی واز کیورڈ آف ملیریا. تو پتہ چلا کہ پارٹس آف اسپیچ بھی ہمارے لیے مشکل کریٹ کر دیتا ہے ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے پریپوزیشن کو سمجھنے میں. اس کے بعد ہمارے پاس ایک اور چیز ہے جو ابھی ہم نے اتنی ساری بحث بھی کی ہے کہ سچویشن اور کانٹیکسٹ کو دیکھ کر پریپوزیشن استعمال کرنا پڑتا ہے. دیکھیں بعض اوقات آپ دیکھتے ہیں آن دا چیئر. ایک کامن جو لے مین ہوگا وہ کہے گا کہ جی آن دا چیئر ہونا چاہیے، ان دا چیئر تو ہو ہی نہیں سکتا. لیکن ہم دیکھیں کہ چیئر پر بیٹھنے کے لیے ان دا چیئر استعمال ہوتا ہے، ان دا چیئر استعمال ہوتا ہے، آن دا چیئر استعمال نہیں ہوتا. ہاں اگر چیئر کے سائڈ پہ جو ہم
جیسے اسٹوڈنٹ کی چیئرز ہوتی ہیں اس کے سائڈ پہ لکھنے کے لیے ایک جو ہے وہ جگہ ہوتی ہے، اس جگہ پہ آپ بیٹھ جاتے ہیں یا کچھ رکھتے ہیں، وہ آن ہے، وہ کیونکہ وہ ٹیبل کی طرح ہے نا جی، تو وہ آن ہے۔ ورنہ جو عام چیئر ہے، جو بازو والی کرسی ہے، ہم اس پر بیٹھیں گے تو ہم کیا استعمال کریں گے؟ ان دا چیئر استعمال۔ اب کیا آپ کو ڈفرنس سمجھ آ رہی ہے کہ ہم نے سچویشن اور کانٹیکسٹ کو دیکھ کر پریپوزیشن استعمال کرنا ہے، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر کے۔ یہی بات ابھی میں نے آپ کو بتائی تھی ایٹ دا ٹیبل آن۔ اب یہ دیکھیں ویٹ ہے، ویٹ کے ساتھ ہم دو پریپوزیشن استعمال کر رہے ہیں۔ ویٹ فار انتظار کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور ویٹ آن خدمت کے لیے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں she has 5 servants to wait on her۔ تو آپ نے آج اس لیکچر میں یہ بات جاننے کی کوشش کی کہ why the prepositions are difficult in English grammar، لیکن اگر ہم اس کو ایکٹیویٹی بیسڈ کروائیں تو انشاءاللہ ہم اس پر آسانی سے گرپ حاصل کر سکتے ہیں۔ جی جزاک اللہ۔